वसीम रजवी नामाखोल, कम अकल और जाहिल, जिसने कल आज तक टीवी में आकर ये कहा कि उसने सुप्रीम कोर्ट में एक PIL दाखिल की है, जिसमें उसने ये कहा है कि कुरान मजीद में 26 आयतें ऐसी हैं जो दहशतगर्दी को बढ़ावा देती हैं, लिहाजा इसको कुरान मजीद से निकाल दिया जाए। वसीम रजवी, मैं तुझसे ये कहना चाहता हूँ कि तू बार बार उन इस्लाम मुखालिफ ताकतों का जो आलाकार बन करके अपने मफाद के लिए जो दीन इस्लाम को वक्फे वक्फे से बदनाम करने की कोशिश कर रहा है, ना सिर्फ दीन इस्लाम बल्कि खुलफे राशिदीन के शान में भी तू जो गुस्ताखी कर रहा है, तेरा अंजाम अच्छा नहीं होगा। क्योंकि जब ये कोर्ट में जब ये मालूम हो जाएगा कि तूने कितनी झूठी बातों को और अपनी मनगढ़ंत कहानियों को इसमें शामिल किया है, तो तभी तुझे पता चल जाएगा कि तूने कितना बड़ा गलत इक़दाम किया है। हमें हिंदुस्तान की अदालत पर पूरा भरोसा है कि वो इस PIL को खारिज कर देगी, वरना अगर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया इस PIL को कंसिडर करता है, गौर करता है, तो ऐसा मालूम हो जाएगा कि पूरे जितने भी मज़ाहिब हिंदुस्तान में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं दस्तूर के हिसाब से, उन मज़ाहिब में भी एक नई तब्दीली लाने का जो शरपसंद हजरात हैं, जो हिंदुस्तान में हमारे हिंदुस्तान में नफ़रत का माहौल पैदा करना चाह रहे हैं, वो भी चीज़ें इसमें शामिल हो सकती हैं। अगर तू वाकई कुरान शरीफ का मुताला किया है या अगर नहीं किया है तो ये जान ले, और अगर नहीं किया है तो तू जा अपने घर और जाकर कुरान मजीद को खोल, और खोल करके पारा नंबर 14 सूरत अल हिज्र की जो आयत है, उसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने खुले अल्फाज में, वाज़ेह अल्फाज में फरमाया है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। उसका तर्जुमा है, बेशक हमने ही कुरान नाजिल किया है और बेशक हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। तो जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने खुद इसकी जिम्मेदारी ली है, तो तुझ जैसे वसीम रजवी लाखों करोड़ों भी अगर आ जाएं तो इसमें कुरान शरीफ में कोई तब्दीली नहीं ला सकती। बहसत मुसलमान मेरा यह अक़ीदा है, हम सब का अक़ीदा है, तूने पूरे आलम इस्लाम के तमाम मुसलमानों के जज्बात को मजरू किया है, और तू ये साबित करने की कोशिश कर रहा है कि मैं जो भी कर रहा हूँ इसमें जो गलतियाँ हैं उसको दुरुस्त करने की बात कर रहा हूँ, ये बिल्कुल मनगढ़ंत है, बेबुनियाद है, और इसका इंशाअल्लाह क़ानूनी तौर पर हमारे उलमा इकराम इसका जवाब देंगे। और आगे चल करके एक आयत में जिसका अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बयान किया है, जिसमें फरमाया है, मैं इसलिए भी इसका हवाला दे रहा हूँ कि बहुत सारे लोगों ने कहा कि फ़लाँ उनके भी मज़ाहिब में हमको मदाखलत करनी चाहिए, उनके मज़ाहिब में बहुत सारे खामियां हैं, उनको भी उजागर करना चाहिए। तो उनके जवाब में मैं ये भी कहना चाह रहा हूँ, और वसीम के जो बाजू में जो उसके साइड में जो खड़ा था एक एडवोकेट, उस एडवोकेट ने ये कहा कि ये जो आयतें हैं ये प्रॉक्सी वार, इंडिया में प्रॉक्सी वार की तरफ ले जा रही है। तो ये कितना बड़ा घिनौना और बदबख्ताना और गुमराहकुन बयान उस वकील ने दिया है जो उस साजिश में बराबर का मुलविस है। वसीम को मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि ऐ वसीम, तू ये जा और तेरे वकील को उसको भी ये सुना कि पारा नंबर 7 में ये आयत मौजूद है। आयत नंबर 7 में ये आयत है जिसका तर्जुमा है, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमा रहे हैं कि ऐ मुसलमानों, तुम उनको बुरा ना कहो जिनकी ये अल्लाह को छोड़कर इबादत करते हैं, वरना ये बेइल्मी और जहालत से अल्लाह को बुरा कहेंगे। यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सबको ये नसीहत कर रहे हैं कि हम किसी भी मज़हब के खिलाफ ना बोलें, उनका एहतराम करें। वो जो बुतों की जो परस्तिश करते हैं
ان کے بتوں کو بھی آپ برا بھلا مت کہو۔ تو یہ درس قرآن شریف پوری انسانیت کو دے رہا ہے، جو دنیا کی کسی کتاب میں ایسا درس موجود نہیں ہے۔ آگے چل کر میں یہ بھی کہوں گا کہ یہ دنیا کی سب سے بڑی واحد کتاب ہے، جس کا ذمہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے لیا ہے، جس کا ظاہری سبب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حفاظ اکرام کے سینوں میں اس قرآن مجید کو محفوظ کیا ہے۔ ہزاروں کے تعداد میں ہر دور میں اس قرآن مجید کو حفاظ اکرام نے حفظ کیا اور اس کو چھپایا، اور اس کی اتنی اشاعت دنیا میں ہی کی گئی کہ دنیا میں کوئی بھی کتاب اتنی نہیں چھپی، اتنی کتاب نہیں پڑھی گئی جتنی قرآن مجید کو پڑھی گئی، جس کا مطلب یہی ہے کہ اس کا ذمہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لیا ہے۔ اور اس کو میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ وسیم، ہمارے یہاں بحیثیت مسلمان ہم یہ قطعی کبھی بھی برداشت نہیں کرتے کہ اس میں اگر نقطہ زیر زبر بھی اگر کوئی غلط پڑے یا اس میں چھاپے تو اس کو ہم فوراً اس کو ٹوکتے ہیں، اس کو معافی مانگنے کے لیے کہتے ہیں، اس کو رجوع کرنے کے لیے کہتے ہیں۔ تو نے تو بہت بڑی گستاخی کی ہے کہ آیاتوں کو نکالنے کی بات کی ہے، تجھے چاہیے کہ فوراً توبہ کرے اور رجوع کرے، اور فوراً امت مسلمہ سے کے بجائے تو اللہ کے سامنے گڑ گڑائے اور رجوع کرے اور توبہ و استغفار کرے، کیونکہ تیرا انجام بہت ہی خطرناک ہونے والا ہے۔ یہ ہمارا ماننا ہے کہ اس نے ایک جنگ اسلام کے خلاف چھیڑ رکھی ہے۔ تو آخر میں یہی کہوں گا کہ صحابہ اکرام کے خلاف اس نے یہ بھی کہی کہ انہوں نے یہ آیتوں کو اس میں شامل کیا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سب کو ایک حدیث کے ذریعے سمجھایا، بتلایا، علیکم بسنتی و سنت الخلفاء راشدین المہدیین من بعدی۔ اس کا ترجمہ ہے، تم میری سنت کو اور میرے بعد کے خلفاء راشدین کی سنت کو مضبوطی سے تھام لو۔ اس وسیم گستاخ رضوی نے یہ بھی کہا کہ خلفاء راشدین نے ان 26 آیتوں کو اپنی مرضی سے شامل کیا ہے، جو بالکل بے بنیاد، من گھڑت، اور جتنی بھی اس کی مذمت کی جائے بحیثیت مسلمان کم ہے۔ ارے نامعقول، کیا تو نے اس حدیث کو نہیں جانا جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر ہم سب کو، امت مسلمہ کو یہ ہدایت کی تھی کہ میرے بعد میرے خلفائے راشدین اور تبع تابعین کی پیروی کرو۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں جو مسلم شریف میں محفوظ ہے، اس میں کہا، علیکم بسنتی و سنت الخلفاء راشدین المہدیین من بعدی، یعنی اس کا مطلب ہے تم میری سنت کو اور میرے بعد کے خلفاء راشدین کی سنت کو مضبوطی سے تھام لو۔ اس سے یہ پوری جو بات ہم کو سمجھ میں آ جاتی ہے کہ خلفاء راشدین کا کتنا بڑا مرتبہ اسلام نے ہم سب کو سمجھایا ہے۔ اے وسیم، تو نے یہ بھی کہا، اے وسیم رضوی تو سن لے، تو نے یہ بھی کہا کہ اس میں 26 آیتوں کو اس میں سے نکال دینی چاہیے۔ اس آیات کو میں پھر آخر میں پڑھ کر سنانا چاہتا ہوں، جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے واضح طور پر یہ بات فرمائی قرآن مجید میں ایک آیات میں، لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ۔ ترجمہ، اس قرآن کے پاس باطل نہیں آ سکتا، نہ اس کے سامنے نہ اس کے پیچھے۔ اس میں یہ بتلا دیا گیا کہ نہ اس قرآن کے پاس نہ باطل آ سکتا، نہ آگے آ سکتا، نہ پیچھے آ سکتا۔ تو واضح طور پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم سب کو یہ فرما دیا ہے، پورے انسانیت کو ایک واضح پیغام اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دیا ہے۔ میں یہی کہوں گا کہ علماء دین کو جلد سے جلد اس کے خلاف ایکشن لینے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہم کو جو سمجھ میں آیا، میں نے جو پڑھا، اس کے حساب سے میں نے آپ کے سامنے جو باتیں رکھی، جس کی وجہ سے یہ وسیم رضوی کی اس ذلیل و خوار انسان کی وجہ سے پورے امت مسلمہ میں، اور خاص کر مجھے کل رات سے بہت ہی دلی تکلیف ہوئی، اور بہت ہی میں اپنے آپ کو ملال کر رہا ہوں کہ کیوں نہیں ہم جلد سے جلد ایسے لوگوں کا ہم جواب دینے کے لیے ایک تحریک بنائیں، کیونکہ پورے عالم اسلام میں پورے اسلام کو بدنام کرنے کی جو وقفے سے جو سازشیں کی جا رہی ہیں، اس کو ہم ناکام بنا سکیں۔
تاکہ ہم حشر کے میدان میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے یہ کہہ سکیں ہم نے کچھ نہ کچھ اسلام کو بچانے کے لیے اور اس کو محفوظ کرنے کے لیے ہم نے ہمارے ٹوٹی پھوٹی زبانوں سے اور ہم میں جو پڑھا تھا اس سے ہم نے کام کیا ہے۔